अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली लक़द कान फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सीरतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में आज क्लास नंबर 20 शुरू हो रही है। पिछली दो क्लासेस में मिराज पर बात हुई थी और उन दो क्लासों से पहले जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का जो अहम वाक़या हुआ था, हज़रत आयशा अक्सर पूछती थी कि आपकी ज़िंदगी का सख्त तरीन दिन या वाक़या कौन-सा था, तो आप फरमाया करते थे कि वो ताइफ़ का था। तो उससे पहले ताइफ़ का जो वाक़या था उसके ऊपर बात हुई थी और आप कहते थे कि मेरी ज़िंदगी का ये सख्त तरीन जो दिन था और हम देखते हैं कि ताइफ़ के सफ़र में रसूलुल्लाह सल्लम पर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें आईं और वहाँ के जो सरदार थे 3 भाई जो थे, उन्होंने औबाश किस्म के लड़कों को रसूलुल्लाह सल्लम के पीछे लगा लिया। तो जितनी भी यानी किसी की बेतौकीरी हो सकती थी, यानी जिसको हल्का जाना जाए, वो रसूलुल्लाह सल्लम जो कि रहमतुल आलमीन थे, जिनके ऊपर ये पूरा कुरान नाज़िल हुआ। यानी आपको अपनी नज़रों से उन्होंने हकीर जाना और जो आपने जब अपनी दावत पेश की तो उसके जवाब में जो उन्होंने घटिया किस्म के कलमात कहे, तो असल में ऐसा था कि वो बदबख्त थे, उनके नसीब में ये खैर नहीं थी। अब ऐसा है कि जितनी बड़ी आज़माइश आती है, जितना बड़ा गम आता है, जितनी बड़ी परेशानी आती है, तो अल्लाह ताला की तरफ से उतना ही बड़ा इनाम और इकराम आता है। हम देखते हैं कि ताइफ़ के फ़ौरन बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज की शक्ल में आपको जो इतनी बड़ी नेमत मिली, आपको आसमानों की सैर कराई गई। तो क्या पता चला कि ताइफ़ वालों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदर नहीं की, तो जिन्नों की जमात ने वापसी पे कुरान सुना और वो ईमान ले आए। और ज़मीन वाले अगर बेतौकीरी करते हैं, अगर इज़्ज़त नहीं करते, तो आसमान वाला तो है ना, और अल्लाह ताला ने आपको अपनी तरफ आसमानों की तरफ बुलंदी नसीब फरमाई। तो इससे क्या पता चलता है, अगर हमारी ज़िंदगियों में भी आज़माइश आती है, गम आते हैं, हमारी भी यानी बेकदरी होती है, हमें भी हल्का जाना जाता है, इज़्ज़त नहीं होती है, बातें सुनने को मिलती हैं, गम आते हैं, तकलीफ़ें आती हैं, मुसीबत के पहाड़ आ जाते हैं, तो हमने भी क्या करना है कि रवैया अपना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह रखना है। क्योंकि हम सीरा क्यों पढ़ रहे हैं? कि हम अपनी ज़िंदगियों में वही चीज़ें लाएँ, जिस तरह आपके मामलात थे, आपका इख़लाक़ था, आपकी नरमी, आपका माफ़ करना, ये सारी चीज़ें हमने अपनी ज़िंदगियों में लानी है, क्योंकि हम कहते हैं ना, लक़द कान फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। और हज़रत आयशा से पूछा गया था, आपका इख़लाक़ क्या है? तो उन्होंने कहा था, कुरान आपका इख़लाक़ है। तो ऐसा है कि हम देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लम ने ताइफ़ वालों को माफ़ फ़रमा दिया, तो हम भी अपने अंदर माफ़ी का, दरगुज़र का जो है जज़्बा पैदा करें और सब्र और हौसला रखें। बदला, इंतकाम की आग, कहते हैं ना, किसी को कोई कुछ कह देता है तो वो कहती है, मुझे तो सारी रात नींद नहीं आई। अगले दिन जब मुझे मिली तो मैंने उसको खरी-खरी सुनाई और मेरे दिल का बोझ जो है ना वो हल्का हुआ। नहीं, दिल के बोझ ऐसे हल्के नहीं होते हैं, बल्कि क्या करना है, सब्र करना है और दुआएँ करनी है।
اگر کوئی بہت تنگ کر رہا ہے تو نماز پڑھ کے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل میں میری محبت ڈال دے، میرا اس کے ذہن سے میرا دھیان نکال دے، اس کو کسی اور طرف اللہ مصروف کر دے کہ یہ مجھے اس طرح کی اذیتیں نہ دے۔ اور یہ بدلہ انتقام جو ہوتا ہے نا، یہ انسان کی صحت کو تباہ کر دیتا ہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلا، جتنی بڑی آزمائش ہوگی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی ہی بڑی بلیسنگ اللہ اللہ عطا فرمائے گا۔ ہم نے ری ایکشنری نہیں ہونا، اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دینا۔ جس طرح آپ دیکھتے ہیں نا کہ جب آپ طائف سے نکلے رسول اللہ علیہ وسلم، تو جبرائیل امین کے ساتھ پہاڑوں کے فرشتے آ گئے تھے نا کہ آپ ابھی حکم کریں تو ہم طائف والوں کو 2 پہاڑوں میں پیس کے رکھ دیتے ہیں، ان کو غرق کر دیں گے، لیکن آپ نے معاف فرما دیا تھا اور کتنی خیر نکلی۔ میں اور آپ اس کا نتیجہ ہیں۔ میں نے اس کلاس میں بتایا تھا کہ آپ نے کہا تھا کہ نہیں ہو سکتا ہے ان کی نسلوں میں توحید والے موحد پیدا ہو جائیں۔ تو جب حجاج بن یوسف کا ٹائم تھا اور ہمارے مکران سندھ کے ساحل پہ راجہ داہر تھا اور ایک ہندو عورت نے حجاج بن یوسف کو خط لکھا تھا، کیونکہ وہاں قزاق جو تھے نا وہاں آ کے لوٹ مار کرتے تھے، تو زندگی یعنی پرسکون نہیں تھی۔ تو پھر حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو بھیجا تھا۔ محمد بن قاسم طائف شہر کے رہنے والے تھے، وہاں کے آزاد کردہ غلام تھے۔ تو میں اور آپ جو آج یہ اسلام کی نعمت سے ہم جو بہروار ہیں، یہ رسول اللہ علیہ وسلم کی معافی کا نتیجہ ہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ معاف کرنا، درگزر کر دینا، یہ بڑا یعنی عظیمت والا کام ہے، بڑا عظیم کام ہے۔ تو ہم نے بھی اپنی زندگیوں میں یہ چیز لانی ہے کہ اگر ہم اس طرح کا رویہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم کو زیادہ سے زیادہ خیر ملے گی۔ دیکھیں جب بھی زندگی میں غم آئیں، محرومیوں کا سامنا کرنا پڑے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سامنے آپ لے آیا کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائشی یتیم تھے۔ جب آپ پیدا ہوئے تو آپ کے والد فوت ہو چکے تھے، تھوڑے ہی سے بڑے ہوتے ہیں والدہ فوت ہو جاتی ہیں، دادا کی زیر آ جاتے ہیں پرورش، تو پھر دادا بھی فوت ہو جاتے ہیں، تو چچا ابو طالب آپ کی یعنی کفالت کرتے ہیں، پھر نبوت ملتی ہے آپ کو۔ تو پھر مکہ کے سردار، مکہ والوں نے کس طرح تنگ کیا، یہ سارے کون تھے؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے تھے، رشتہ دار تھے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جب آپ دین پر بھی آئیں گے تو طعنے، تشنیع، مختلف قسم کے القاب اپنوں سے ملیں گے، باہر والے تو عزت دیں گے۔ اور ایسا ہے اگر تنگ بھی ہوتا ہے نا تو ظاہر ہے جن کے ہم قریب رہ رہے ہوتے ہیں پریشانیاں انہی کی طرف سے آتی ہیں۔ تو آزمائشیں آئیں گی تو اپنوں کی طرف سے آئیں گی، تو صبر اور حوصلے سے کام لینا ہے۔ بدلہ انتقام اس کو اپنی زندگیوں سے نکال دیں۔ بدلہ اور انتقام جو ہوتا ہے نا، یہ بندے کے سکون کو تباہ کر کے رکھ دیتا ہے، پھر وہ بندہ خود ذہنی پریشانیوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ مومن کا عجیب معاملہ ہے، جب اسے نعمت ملتی ہے، خوشی ملتی ہے تو شکر کر کے جنت پاتا ہے، اور جب کوئی غم آتا ہے، پریشانی آتی ہے تو صبر کر کے جنت پاتا ہے۔ یعنی ان دونوں جو حالات ہیں نا، دونوں، اور ہماری زندگی دیکھا جائے تو غم اور خوشی کا مجموعہ ہے، یہ ہماری زندگی کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، لیکن موسٹ آف دا پارٹ ہماری زندگی میں جو ٹائم ہوتا ہے اس میں ہم خوشیوں میں ہوتے ہیں، سکون میں ہوتے ہیں، راحت میں ہوتے ہیں۔ صرف تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے پریشانی کا، غم کا، لیکن ہم اس کو اگر اپنی جان کا روگ بنا لیں اور ہم لوگ شکوے شکایت کرتے رہے کہ آئے میرے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے، تو ایسا ہم نے نہیں کرنا۔ ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو صبر کرنا ہے، حوصلہ رکھنا ہے، نعمتیں ملیں گی تو ہم نے اس کے اوپر شکر ادا کرنا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ مثبت رویہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت آئے گی، اللہ تعالیٰ ہم کو نعمتوں سے یعنی بہرور کرے گا۔ تو جس طرح طائف کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج نصیب ہوئی، آسمان کی بلندیوں کی طرف آپ کو بلایا گیا اور جو تحفے بھی ملے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم اپنی زندگی میں اس طرح کا رویہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا۔ آپ نے محمود غزنوی کا نام سنا ہوگا، اور ان کا جو
غلام تھے अय्यास, اور علامہ اقبال کا شعر بھی آپ کو یاد ہوگا, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. ایک بار محمود غزنوی, انہوں نے, آپ کو پتہ ہے ہمارے ادھر ہند میں جتنے وہ مندر تھے, بت تھے, انہوں نے توڑے تھے, علاقے فتح کیے تھے. تو انہوں نے ایک بار کہا تھا کہ انگوٹھی کا ایک نگینہ دے کے کہ اس کے اوپر کوئی ایسی چیز لکھ کر دو کہ جو مجھے غم اور خوشی میں نا آپے سے باہر نہ ہونے دے. تو اس نگینے کے اوپر وہ لکھ کر لائے تھے کہ یہ ٹائم بھی گزر جائے گا. تو کیا پتہ چلتا ہے, ہم خوشیوں میں آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, اللہ کو ناراض کرتے ہیں, اور جب غم آتا ہے تو تب بھی ہم جو ہے شکوے شکایت کر کے اور غلط چیزیں کر کے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتے ہیں. تو ہمیشہ یہ یاد رکھا کریں کہ وہ جو ٹائم ہے نا, ٹائم گزر ہی جاتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر جو ہے نا صدمے کی چوٹ پر ہے. آپ نے فرمایا بعد میں تو صبر سب کو آ جاتا ہے, جس وقت صدمے کی چوٹ لگی ہے اس وقت صبر کرنا ہے, اور شکر بھی اس وقت کرنا ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اب یہ 11واں نبوت کا 11واں سال ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوتا تھا کہ حج کے موقع پر آپ نا اسلام کی تبلیغ کا کام کرتے تھے, کیونکہ سال میں ایک ہی موقع ہوتا تھا یہ لوگ حج کرنے کے لیے بیت اللہ کی طرف آتے تھے. اور حج وہی تھا جو شروع میں ابراہیم علیہ السلام سے چلا آ رہا تھا. سورج حج میں اس کا ذکر آیا ہے کہ جب انہوں نے بیت اللہ کو تیار کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اب لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ, تو انہوں نے پھر آواز لگائی تھی. تو اب ایسا تھا کہ یہ حج جو تھا, یہ حج تو تھا یعنی رسم رہ گئی تھی, اس کی روح باقی نہ تھی. طواف تھا, سعی تھی, میقات تھا, حدود حرم تھی, منا, مزدلفہ, عرفات, سب کچھ تھا. تو آپ اس موقع پر جتنے بھی قبائل آتے ہیں نا حج کرنے کے لیے, آپ باری باری ان کے پاس جاتے اور اسلام کے بارے میں بتاتے. اس کے علاوہ یہ کیا کرتے تھے کہ کیونکہ قبائلی زندگی تھی, لڑائی جھگڑے تو بہت رہتے تھے, انتقام کی آگ یہ وہ, تو یہ اس میں 4 مہینے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ یہ حرمت والے تھے, اس میں ان کو لڑائی کرنا منع تھی. لیکن ان کی اگر لڑائیاں پہلے سے شروع ہوئی ہوتی تھی تو اس لڑائی کو اب ختم نہیں کرنا چاہتے تھے, بدلے میں نا تو اس کو طول دینا چاہتے تھے, تو یہ اپنی مرضی سے مہینوں کو آگے پیچھے کر لیتے تھے. اگر حرمت والا مہینہ آ رہا ہے نا تو کہتے ہو نہیں, ہم اس کو یہ مہینہ نہیں مانتے, ہم اس کو اگلا مان لیتے ہیں, اگلے سال اس کو اپنے ٹائم پہ کر لیں گے. تو اس لیے اب ایسا تھا کہ یہ ایک پیسفل موقع ہوتا تھا, آپ لوگوں کے ساتھ اسلام کی بات کرتے, تبلیغ کا جو کام تھا وہ کرتے. تو 6 لوگ مدینہ سے پہلے آئے, مدینہ کا نام یثرب ہے ابھی. تو یہ قبیلہ خزرج کے لوگ تھے, اوس اور خزرج, 2 قبیلے, اوس اور خزرج, یہ 2 بھائیوں کی اولاد تھے. یہ مدینہ میں انصار کے 2 قبیلے تھے, اور 3 قبیلے جو تھے وہ اہل کتاب کے تھے. بنو نذیر تھا, بنو کینکا تھا, اور بنو قریظہ تھا. اب 6 لوگوں کے نام اسد بن درارہ تھا. یہ بڑی بابرکت, بڑے خوش نصیب آدمی ہے جو پہلے متعین کردہ صحابی کو اپنے ساتھ لے کر, اگلے سال دیکھیں گے 12ویں نبوت کو آئیں گے تو پھر یہ ایک اور بندہ مانگیں گے, تو یہ لے کر جاتے ہیں. اب ہجرت سے پہلے سب سے پہلے اسلام لانے والے 11ویں نبوت ہے یہ. تو یہ 6 لوگ آئے. اگلے سال 12 نبوی کو جو انہوں نے بندہ مانگا تھا وہ موصب بن عمیر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بھیجا تھا. پہلا ایمبیسیڈر ٹو مدینہ, یعنی پہلا سفیر جو اسلام کے لیے گیا وہ موصب بن عمیر ہے. موصب بن عمیر کا اسلام لانا, یہ میں آپ کو جو صحابی کے کچھ کے خاص جو تھے بتائے تھے اس میں ذکر کیا تھا. یہ مکہ کے شہزادے تھے, ان کی پرفیوم, ان کے کپڑے جو تھے برانڈڈ باہر سے آتے تھے. یہ مکہ کی گلیوں میں نکلتے, گھوڑے سے جاتے یا اونٹ پہ, تو ان کی خوشبو بعد میں بھی رہتی تھی. تو یہ مدینہ گئے تھے اسلام کی ان کو سکھانے کے لیے. تو اس لیے موصب بن عمیر کے جانے کا یہ فائدہ ہوا کہ جب آپ ہجرت کر کے مدینہ جاتے ہیں تو وہاں بہت سے لوگ آلریڈی مسلمان ہو چکے ہیں. تو مدینہ کا اسلام اگر 2 شخصوں کی جانب آپ اس کو پھرایا جائے تو وہ اسد بن درارہ, یہ مدنی صحابی ہیں, اور مکہ کے صحابی موصب بن عمیر ہیں.
पहली बार जो इसको इन्होंने बैत की थी, बैत उकबा जो हुई थी, इसको 6 लोग आए थे। इसमें औफ दूसरे जो थे औफ बिन हारिस थे, इनके भाई अगली जो साल आएंगे उनमें वो भी शामिल होंगे। माज और दूसरे मशहूर साहबी मुअव्विज थे। ये दो भाई जो थे बदर की लड़ाई में इन्होंने अबू जहल को ना मारा था, कत्ल कर दिया था। और ये अपने बाप के हवाले से मशहूर नहीं है, ये अपनी वालदा इफ्रा की वजह से मशहूर है। वजह शोहरत वालदा है, यानी इनकी वालदा को भी एक निराला एजाज मिला। जी हम फिर जब गजवात पढ़ेंगे मदनी दौर में तो और इसके ऊपर पढ़ेंगे, लेकिन अब अपने जहनों में इनके नाम रखिएगा। तो ये तारीख इस्लाम में कहते हैं किसी को इतनी कदर हासिल नहीं हुई जितनी इनको हुई है। इनके कहते हैं इफ्रा जो थी रजी अल्लाह ताला अन्हा, इनके 7 बेटे थे, 4 पहले शोर से और 3 मौजूदा शोर से थे। बदर में ये सारे बदर में सिपाही थे। और माज और मुअव्विज जो थे, इन्होंने अबू, ये छोटे छोटे थे, इन्होंने अबू जहल को मार दिया था। फिर राफे बिन मालिक थे, कुतबा बिन आमिर, उकबा बिन आमिर, जाबिर बिन अब्दुल्ला। ये जाबिर बिन अब्दुल्ला वो नहीं है जो काफी हदीस के रावी होते हैं, वो जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन हराम उनका नाम होता है, वो थे। अब ऐसा था कि मिना में खेमे लगाए, कुरैश तो अरफात नहीं जाते थे, खुसूसी इन्होंने अपने लिए प्रोटोकॉल रखा हुआ था। इसलिए कुरान में इनको कहा गया था कि तुम भी वहां जाओ जहां से सब लोग लौट कर आते हैं। तो ऐसा है, आपने इनको इस्लाम की दावत दी। इनको जो आए ना मदीना से जो लोग आए हुए थे, आपने जब इनको इस्लाम की दावत दी तो ये एक दूसरे से कहने लगे कि ये वो नबी तो नहीं है जिनका जिक्र यहूदी करते हैं। क्योंकि ओस और खजरज 2 भाइयों के ये कबीले थे ना, आगे बढ़ते गए, इनकी आपस में लड़ाइयां चली हुई थी। जंगे बोआस नाम था, 100 साल से लड़ाइयां लड़ी हुई थी। तो फिर ऐसा हुआ कि इन 2 कबीलों ने, 2 यहूद के कबीले के साथ एक ने और एक ने एक कबीले के साथ इन्होंने अपना वलीफ बना के भाईचारा काम कर लिया था। तो जंग लड़ती थी तो अब ये औस और खजरज ना एक दूसरे के सामने भी आ जाते थे जंग के दौरान। तो जब भी ये यहूद जो ना जंग में हारने वाले होते हैं, तो ये अपनी किताब निकाल के, जैसे हमारे यहाँ बिस्मिल्लाह के खत्म किए जाते हैं ना, इस तरह उन आयात को पढ़ते जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने रसूल सल्लम का बताया था कि मैं नबी मबूस करूंगा, आखिरी उसकी ये निशानियां होगी। तो ये दुआएं करते थे कि अल्लाह ताला उस नबी को जल्दी भेज, ताकि हम, अल्लाह ने कहा था ना कि तुम उसकी तायीद करोगे तो मैं तुम्हें फिर फतह दूंगा। तो इनको पता था कि वो नबी आएगा तो हमें फिर फतुआत मिलेंगी, तो ये दुआएं करते थे। अब आप देखें कि ये यहूद के जो 6 लोग, सॉरी यहूद नहीं, ये जो औस और खिजरज के 6 लोग आए ना बेते उकबा में, जो रसूल सल्लम को मिलते हैं हज के मौके पे। अब देखें अलामतें उनको कौन बताता था, निशानियां रसूलुल्लाह सल्लम की यहूद बताते थे उनकी, क्योंकि अहले किताब थे वो ना, उनकी किताब में था। तो इससे क्या पता चलता है कि सिर्फ निशानियां ही आ जाएं तो वो काम नहीं आती हैं। तो इन इनके इनके वो अलामतें बताते थे, कहते थे क्या वो नबी आएगा, हम उसको पहचान लेंगे और उस नबी के साथ अल्लाह ताला की मदद होगी। तो फिर वो अपने दुश्मनों को कहते थे फिर तुम्हारे साथ वो होगा जो आद और समूद के साथ हुआ था। अब जब ये सफर करते थे तो आद और समूद के जो आसार कदीमा है उनके ऊपर इनका गुजर होता था, तो इन कौमों को बड़ी अच्छी तरह पहचानते थे। इससे क्या पता चलता है कि सिर्फ पहचान काफी नहीं होती। पहचान का यानी जान पहचान का फायदा कब होता है और ये फायदा किसने उठाया? ये औस और खिजरज के नसीब में अल्लाह ने रखा। इन्होंने ये यानी उन्होंने पहचान लिया कि ये तो वो नबी है जिसकी यहूद अब हमको धमकियां देते हैं लड़ाई में। तो यहूद के अंदर जो थी इनकिसारी और आजिज़ी नहीं थी, तासुब था, जिद थी, अनाद था, दुश्मनी थी। उन्होंने सोचा क्यों ना यहूद इन पर ईमान लाकर हम पर गलबा पाए, हम इन पर ईमान ले आए और इनकी मदद से हम यहूद पर गलबा पाए। फिर गलबा पा लिया था ना, जब हम मदनी दौर में पहुंचेंगे ना तो फिर आप देखिएगा वहां यके बाद दीगरे तीनों यहूद के ग्रोह जो है ना, कबीले, ये मदीना से ना निकाले जाते हैं, इनको एक्सपेल किया जाता है। तो अगले साल 12 नबूवत को 5 यानी इन 6 में से आए और 7 जो है और लोग आए, तो 12 लोग अगले अगले साल आते हैं।
تو اس میں جو آئے تھے اس میں عباس بن سامر، ذکوان بن قیس، یعنی یہ 12 لوگ تھے. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی کہ ہم چوری نہیں کریں گے، ہم زنا نہیں کریں گے، قتل نہیں، اولاد کا قتل نہیں کریں گے، شرک نہیں کریں گے، بہتان الزام بازی جو ہوتی ہے ہم وہ نہیں لگائیں گے. تو اس بیت کو سیرہ کی کتاب میں بیت عقبہ کہتے ہیں. عقبہ جو ہے یہ منع کی گھاٹی میں ہوئی. عقبہ اولا جو تھی اس میں 12 لوگ تھے، 6 لوگ جو تھے وہ 11 نبی والے جو پہلے آئے تھے اور ان کے ساتھ پھر نئے لوگ مل کر آئے، تو ٹوٹل 13 تھے. جب یہ لوگ واپس گئے تو انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ہمارے ساتھ کوئی ایک عالم اور قاری بھیجیے جو اسلام کی وہاں پر تبلیغ کرے. تو آپ نے موسم بن عمیر کو بنیادی حکام اور قرآن سکھا کر بھیجا تھا. اب جو تھے موسم بن عمیر اسد بن درارہ کے گھر ٹھہرے، نماز، قرآن اور تبلیغ کرتے رہے. اس کے بعد تیسرے سال جو آخری بیت عقبہ ثانی ہوتی ہے تو اس میں 72 لوگ آتے ہیں. یہ نبوت کا جو ہے 13واں سال ہے سمجھ لیں، یا مکہ میں آخری سال ہے، کیونکہ 13 سال رسول اللہ علیہ وسلم کے مکہ میں ہوتے ہیں نا. اس کے بعد پھر ہجرت مدینہ ہو گئی تھی. اور کچھ کے نزدیک کہتے ہیں یہ جو تھے 75 لوگ تھے، کچھ کہتے ہیں 73 تھے. 2 عورتیں تھیں اور عورتیں بھی بڑی خوش نصیب تھیں جو تلوار لے کے حفاظت کر رہی تھیں. اور مشہور انصاری صحابی آئے، خاص طور پر سعد، اوس کے سربراہ سعد بن عبادہ جو تھے یہ تھے. اور یہ وہی سال ہے جس سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں انہوں نے پھر ہجرت کی تھی. اب اوس کے جو اوس قبیلہ ہے نا، اس کے اسلام لانے کی وجہ سعد بن معاذ جو ہے نا، ان کے کزن جو تھے، ان کے جو چچا زاد تھے وہ اسد بن خدیر تھے. موسم بن عمیر اسد بن درارہ کے ہاتھ مسلمان ہوئے. جب یہ آپ کے ساتھ ہجرت کی بات کی، انہوں نے کہا کہ کیوں نہ رسول اللہ علیہ وسلم کو مدینہ لے چلیں. تو آپ کے چچا عباس بھی وہاں پر موجود تھے لیکن وہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے. انہوں نے ان سے کہا کہ تم جانتے ہو کہ یہ لوگ جو ہے رسول اللہ علیہ وسلم کے خون کے پیاسے ہیں، ان کی ساری دشمنیاں جو ہے نا تمہاری طرف مبذول ہو جائیں گی، یہ تم پر حملے کریں گے، تم سے جنگیں کریں گے اور تمہیں بھی جنگیں لڑنی پڑیں گی. اگر تم مصائب سے گھبرانے والے ہو تو پھر ابھی کوئی عذر کر لو، یعنی ابھی کوئی ایکسکیوز کر کے پیچھے ہٹ جاؤ، ہم ناراض نہیں ہوں گے. اس پر انصار نے بڑی دلیری والی بات کہی، ہر طرح کا یقین دلایا. عباس بن عبادہ کہتے ہیں انصار کو کہ تم لوگ اچھی طرح سوچ لو کہ تم کس پر بیعت کر رہے ہو. یہ اب چچا عباس نہیں، یہ ایک اور عباس بن عبادہ تھے، وہ کہہ رہے ہیں عرب اور عجم سے جنگ پر تم بیعت کر رہے ہو. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوڑنے کا خیال ہو تو ابھی چھوڑ دو. مصائب میں، مصیبتوں میں چھوڑا تو دنیا اور آخرت کی ذلت جو ہے وہ تمہارا مقدر بنے گی. اگر عہد پر قائم رکھ سکتے ہو تو دنیا اور آخرت کی خیر ملے گی. اب یہ ان کو سمجھا رہے ہیں. تو اس پر اب وہ کیا کہتے ہیں، انہوں نے کہا ہم اس پر بیعت کر رہے ہیں، یعنی اپنی جانیں اپنا مال خرچ کریں گے، کسی قسم کی قربانی سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. انہوں نے اس پر بیعت کی. آپ نے ان میں پھر 12 نقیب مقرر کیے. 12 نقیب جیسے کلاس کے مانیٹر ہوتے ہیں نا، لیڈر آپ نے چنے. تو اس پر عبداللہ بن رواحہ، یہ جنگ موتا میں ان کا ذکر آئے گا. انہوں نے ایک بڑی دلچسپ بات پوچھی کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہم سے بیعت لے رہے ہیں، کچھ شرائطیں، کچھ معاہدے ہو رہے ہیں، تو جس چیز پر آپ مرضی یہ بیعت لے لیں، لیکن ہم کو بتائیے کہ ہم کو معاوضے میں اس کے بدلے میں کیا ملے گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت ملے گی. تو پھر کہتے ہیں خدا کی قسم انتہائی نفع کا سودا ہے، ہم پورے طور پر اس پر قائم رہیں گے. پھر اس کے بعد سورۃ توبہ میں آیت آ گئی ہے، ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ جنت کے بدلے میں اپنے آپ کو بیچ دیا. کنہوں نے؟ یہ انصاری، یہ مدینہ کے لوگوں نے. جنت کس چیز پر ملے گی؟ اگلی آیتوں کا حصہ آ جاتا ہے، وہ قتال کریں گے، جنگ لڑیں گے اللہ کے راستے میں. یہ جنت صرف تسبیح کے دانوں پر، اللہ اللہ وقت پر، سبحان اللہ کرنے پر نہیں ہے، وظیفے کرنے پر یہ جنت نہیں ہے، گوشہ نشین ہونے پر بھی یہ جنت نہیں ہے.
ना ही दुनिया को छोड़ दो, राहिब बन जाओ, खानकाहों में चले जाओ, यानी उस पर नहीं है, यानी ज़ाती इबादत करनी तो बहुत आसान होती है। यानी वो क्या करेंगे, जिहाद करेंगे, खुद भी कत्ल होंगे, दुश्मनों को भी कत्ल करेंगे। फिर इनके साथ पक्के वादे हैं, सिर्फ़ कुरान में नहीं है ये वादे, ये तौरात और इंजील इंजील में भी, इनकी किताबों में भी, इल्हामी किताबों में अल्लाह ताला ने ये वादे क्या रखे हैं कि हर दौर में वादे जो हैं, पिछली किताबों में जो अल्लाह ने ये वादे फरमाए हैं कि अल्लाह ताला कहते हैं इनके साथ मेरे वादे हैं। और कौन वादा कर रहा है? अल्लाह सुब्हाना ताला कर रहा है। और मन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, अपनी बात में अल्लाह से और कौन सच्चा हो सकता है। बस ए मुसलमानों, तुमको बुशारत हो, यानी तुमको खुशखबरी हो, ये सौदा, ये तुमको मुबारक हो, यानी ये बिज़नेस, ये सौदा जो तुमने किया है, तुमको मुबारक हो, जान का वादा तुमने कर दिया। अब इनमें से सारे तो शहीद नहीं हुए थे ना, ज़रूरत नहीं है कि अल्लाह जान ही लेगा। तुमने ये मुआहिदा कर दिया, यानी ये मदीना वालों ने कर लिया, मेरी जान, मेरा माल अल्लाह के रास्ते पर कुर्बान, तो उनको अल्लाह ताला कह रहे हैं बिशारत हो इस सौदे पर, ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है। ये वो चीज़ है जिसने इंसार को इंसार बना दिया, अव्वलून अल साबिकून बना दिया। सबसे पहली नेमत दुनिया के अंदर अल्लाह ने उनको क्या दी थी? उनको क्या नेमत मिली थी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिले थे। आज भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मदीना में है। तो इंशाल्लाह अगली क्लास में मज़ीद पढ़ेंगे, बात होगी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।